बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सितंबर के महीने का सनसनीखेज़ आगाज़ हो चुका है और सितंबर के महीने में पाकिस्तान में इंतखाबात का बहुत बड़ा मैदान सजने वाला है। एक ऐसा मैदान जो पाकिस्तान की सियासत और इमरान खान के मुस्तकबिल का तयन कर देगा। सितंबर ही के महीने में पाक फौज के जर्नैलों के हवाले से अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट है जो यकीनन आपको हैरान कर देगी। और फिर इमरान खान की 100% कामयाबी क्यों कर यकीनी है, इमरान खान के इस एतमाद की आखिर वजह क्या है कि वो हर सूरत कामयाब होंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा फौज के मुस्तकबिल के हवाले से अहम तरीन फैसले भी सितंबर के महीने में आइंदा चंद दिनों में करने जा रहे हैं और उनका अपना मुस्तकबिल क्या होगा इसके हवाले से भी तफसीलात आपके सामने इस बड़ी और अहम तरीन वीडियो में रखने जा रहे हैं। दोस्तों, सितंबर सितमगर नहीं होगा, सितंबर उम्मीद बर होगा, ऐसा कहना है इस्लामाबाद के अंदर बाखबर हलकों का इमरान खान के हवाले से। मामला कुछ यूं है कि सितंबर के महीने के आगाज ही से इमरान खान जो है वो एक इंतहाई मसरूफ जो है वो महीना गुजारने जा रहे हैं। 6 सितंबर को इमरान खान इलेक्शन कमीशन में ममनुआ फंडिंग केस के अंदर पेश होंगे। ये अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट, बड़ी खबर होगी, पहली बड़ी खबर सितंबर के महीने की। और उसके बाद दूसरा बड़ा मामला है जनाब, 8 सितंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की पेशी। 7 दिन की मोहलत के बाद एक बार फिर इमरान खान जवाब जमा कराने जा रहे हैं। 11 सितंबर को 3 हलकों के अंदर, पंजाब के अंदर 3 हलकों में अहम तरीन ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं। इनकी क्या सिग्निफिकेंस है ये भी आपको बताते हैं और यहाँ से कौन कौन उम्मीदवार हिस्सा ले रहा है, इमरान खान की मुस्तकबिल की सियासत पर इसके क्या असरात होंगे। 25 सितंबर को 9 हलकों में इमरान खान ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। 9 के 9 हलकों से इमरान खान उम्मीदवार हैं और ये अहम तरीन इलेक्शन पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सियासत के हवाले से इंतहाई अहम करार दिए जा रहे हैं। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। बात शुरू कर लेते हैं 27 सितंबर को होने वाली अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट जो कि इस महीने के आखिरी हफ्ते में होने जा रही है, और वो है जनाब पाक फौज के 5 सीनियर जर्नैलों की रिटायरमेंट। और इनके हवाले से आइंदा चंद दिनों के अंदर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कुछ अहम तरीन और बड़े फैसले करने जा रहे हैं। अहम तरीन और बड़ी तैनातियां, तब्दीलियां, प्रमोशंस होंगी, क्योंकि ये जो 5 जर्नैल रिटायर होंगे यकीनी तौर पर इनकी जगह पर जो है वो जिन पोजीशंस के ऊपर ये 5 जर्नैल मौजूद हैं इनकी जगह नए जर्नैल लेंगे और यहाँ पर किन जर्नैलों की तैनातियाँ होनी हैं। और ये बात जो है वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुस्तकबिल के हवाले से भी अहम तरीन मामलात का तयन करेगी। तो जनाब आपके सामने रखते हैं उन जर्नैलों के नाम। जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज़, कोर कमांडर लाहौर, और जनरल नदीम ज़की मंच, डीजी एसपीडी, जनरल शाहीन मज़र महमूद, कोर कमांडर मंगला, जनरल मोहम्मद अदनान, आईजी ट्रेनिंग एंड एविएशन, और जनरल वसीम अशरफ, डीजी जेएस। जी हाँ, बिल्कुल 5 तरीन सीनियर जर्नैल 27 सितंबर 2022 को ये रिटायर होने जा रहे हैं। और अगर कहा यह जा रहा था कि सितंबर के महीने के अंदर 27 सितंबर से पहले अगर अगले आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से कोई फैसला होता है तो फिर मुमकिना तौर पर इन 5 जर्नैलों के नामों पर भी गौर हो सकता था। लेकिन अब आने वाली इतलात के मुताबिक अगले आर्मी चीफ की तैनाती और अगले आर्मी चीफ के नाम का जो फैसला है वो इन 5 जर्नैलों की रिटायरमेंट के बाद अक्टूबर के पहले हफ्ते में होगा। अगरचे शहबाज शरीफ ने मुशावरत तो शुरू कर दी थी, लेकिन नवाज शरीफ की जानिब से उन्हें इस हवाले से मशवरा दिया गया, आसिफ जरदारी की जानिब से भी, कि इस अमल को अभी रोक के रखा जाए। अब ये जो 5 सीनियर जनरल रिटायर्ड होने जा रहे हैं ये इसलिए एक अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट है कि एक महीने के अंदर पाकिस्तान की अस्करी तारीख के अंदर कमोबेश इस किस्म के मौके कम ही आते हैं कि एक ही महीने के अंदर 5 सीनियर जनरलों की रिटायरमेंट हो। और ये जिन पोजीशंस के ऊपर मौजूद हैं आइंदा चंद दिनों के अंदर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इनकी जगह पर नई प्रमोशंस होंगी, नई तैनातियां होंगी, नई तब्दीलियां होंगी, और देखना यह होगा कि इन अहम तरीन पोजीशंस पर किन जर्नैलों को तैनात किया जाता है। उसके बाद जनाब बात कर लेते हैं इमरान खान के 9 हलकों के अंदर ज़मीनी इंतखाबात के हवाले से, जो कि 25 सितंबर को पोलिंग होने जा रही है। और इन हलकों का अगर आपके सामने मैं जिक्र करूं तो इसमें जनाब जो है वो KPK के 4 हलके शामिल हैं, मर्दान,
چارسدہ، پشاور اور کرم، یعنی NA-22، NA-24، NA-31 اور NA-45، اور ان حلقوں پر اسفند یار ولی خان کے بیٹے ایمل ولی خان ایک حلقے میں NA-24 میں عمران خان کے مد مقابل ہیں، NA-31 میں غلام احمد بلور عمران خان کے مد مقابل ہیں، اور اسی طرح NA-22 اور NA-45 کے اندر بھی دونوں جگہ پر جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے امیدوار، متحدہ مجلس عمل کے امیدوار، JUI کے ماضی میں MMA کہا جاتا تھا، اب JUI کے امیدوار عمران خان کے مد مقابل ہوں گے، اور نواز لیگ اور پیپلز پارٹی ان چاروں حلقوں کے اندر عوامی نیشنل پارٹی اور JUI کی سپورٹ کریں گی، یعنی PDM کی ساری سیاسی جماعتیں مل کر عمران خان کے خلاف الیکشن لڑیں گی۔ آگے بات کر لیں اگر فیصل آباد اور ننکانہ صاحب کی، تو یہاں پر جناب NA-108 اور NA-118 پر عمران خان الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں، اور ان کے مد مقابل دونوں جگہ پر نواز لیگ کے امیدوار ہوں گے، جن کی پیپلز پارٹی اور PDM کی جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ جناب ان کی مکمل طور پر سپورٹ کریں گی۔ آگے چل کر اگر بات کریں تو 3 حلقے ہیں جناب کراچی کے، NA-237 ملیر، NA-239 کورنگی، NA-246 لیاری کراچی ساؤتھ بھی سے کہا جاتا ہے۔ یہاں پر تینوں حلقوں سے عمران خان امیدوار، لیکن اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ نواز لیگ، پیپلز پارٹی، JUI MKM ANP اور TLP یہاں پر مختلف حلقوں کے اندر عمران خان کے مد مقابل تھے، اور اب جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے عبدالحکیم بلوچ NA-237 سے امیدوار ہوں گے، اور باقی جتنے بھی سیاسی جماعتوں کے امیدوار ہیں وہ عمران خان کے مقابلے میں ان کی سپورٹ کریں گے۔ NA-239 کورنگی کی بات کریں تو یہاں عمران خان کا مقابلہ MKM پاکستان کے نیر رضا سے ہوگا، اور یہاں دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ عمران خان کے خلاف MKM کو سپورٹ کریں گی۔ اگر بات کر لی جائے لیاری کی، تو یہاں سے پیپلز پارٹی کے سردار نبیل گبول ہوں گے عمران خان کے مقابلے میں، اور یہاں سے دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں نواز لیگ اور دیگر وہ عمران خان کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ کریں گی۔ گویا ایک جگہ پر عبدالحکیم بلوچ اور ایک جگہ پر سردار نبیل گبول پیپلز پارٹی کے، ان کو آگے کیا گیا، تمام جو ہے وہ ہیوی ویٹ کینڈیڈیٹ ہیں، اور ایک جگہ پر نیر رضا اور باقی پارٹیاں ان کی سپورٹ کریں گی۔ اور یہ وہ الیکشن ہے پاکستان کے اندر ستمبر کے مہینے میں 25 ستمبر کو ہونے والے، کہ جن سے پہلے مافیا کی یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو ٹیکنیکل طریقے سے ناک آؤٹ کیا جائے، عدالتوں کے ذریعے نااہل قرار دیا جائے، یا پھر الیکشن کمیشن میں ممنوعہ فنڈنگ کیس کے ذریعے ان کو نااہل قرار دیا جائے، تاکہ عمران خان ان الیکشن کے اندر جو ہے وہ نہ جا سکیں، الیکشن نہ جیت سکیں، اور پاکستان کے مستقبل کی سیاست کا تعین نہ ہو سکے، اور یہ مافیا جو ہے وہ عمران خان کو کسی نہ کسی ناجائز طریقے سے الیکشن کے باہر نکالنے میں کامیاب ہو سکے۔ لیکن عمران خان کو، ہمیں تمام غیر جانبدار حلقوں کو عمران خان کی کامیابی کا 100% یقین ہے۔ ستمبر کے اس مہینے کے اندر یقینی طور پر پاکستان کے اندر نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے۔ اس سے پہلے بات کر لیتے ہیں جناب 11 ستمبر کو 3 حلقوں کے اوپر پولنگ ہونے جا رہی ہے، ان میں شامل ہیں جناب NA-157 ملتان، اہم ترین حلقہ، جہاں پر یوسف زئی گیلانی کے جو صاحبزادے ہیں ان کا مقابلہ ہے شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی کے ساتھ، اور یہاں سے زین قریشی جو ہے انہوں نے اپنی یہ نشست چھوڑی تھی، شاہ محمود قریشی کے صاحبزادے، NA-157، اور یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی نے 70,830 ووٹ حاصل کیے تھے، پاکستان تحریک انصاف 77,371 ووٹ لے کر جیتی تھی، 7,000 زیادہ تھے۔ اس وقت نون لیگ علیحدہ الیکشن لڑی تھی، اس مرتبہ یوسف زئی گیلانی کے بیٹے کو سپورٹ کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی خاتون کینڈیڈیٹ کے مقابلے میں، یہاں بھی 1 to 1 مقابلہ ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو امیدوار ہیں وہ اس وقت کی کمپین کے اندر جو ہیں وہ آگے ہیں مہم کے اندر۔ PP 139 اور PP 241 اہم ترین حلقے، شیخوپورہ جلیل شرک پوری نواز لیگ کے، انہوں نے ریزائن کر دیا، حلقہ چھوڑا، یہاں پر انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ نواز لیگ جیتی تھی 30,994 ووٹ لے کر، اور 27,103 ووٹ یعنی صرف 3,000 ووٹوں سے پاکستان تحریک انصاف اس میں ہاری تھی 2018 میں۔ اس مرتبہ مقابلہ پاکستان تحریک انصاف جیتنے کی پوزیشن میں ہے۔ PP 241 بھاول نگر کاشف محمود نواز لیگ کے جو کہ نائل ہو گئے تھے، ان کے حلقے پر بھی 11 ستمبر کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ 48,543 ووٹ انہوں نے لیے تھے جناب، اور ان کے مقابلے میں 44,184 پاکستان تحریک انصاف یعنی 4,000 ووٹوں سے ہاری تھی، یعنی 4,000 اور 3,000 ووٹوں سے پاکستان تحریک انصاف نواز لیگ کے کینڈیڈیٹ سے ہاری تھی، دونوں صوبائی حلقوں پر شیخوپورہ اور بھاول نگر کے، جبکہ جو قومی NA-157 ملتان کا حلقہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف 7,000 ووٹوں سے جیت گئی تھی۔ اس مرتبہ ماضی کے اندر پنجاب کے اندر جو ہونے والے ضمنی انتخابات ہیں وہ صاف یہ بتا رہے ہیں، ظاہر کر رہے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت اس وقت اپنے
عروج پر ہے، اور بلا شبہ اس وقت عمران خان کے جتنے بھی سیاسی مخالفین ہیں وہ پریشان ہیں اس حوالے سے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو جو ہے وہ ٹیکنیکل بنیادوں پر ناک آؤٹ کیا جائے، تاکہ ان الیکشن کے اندر یہ ثابت نہ ہو سکے کہ عمران خان پاکستان کی تاریخ کے مقبول ترین سیاستدان ہیں۔ لیکن بہرحال ہوگا وہی جو رب کی ذات چاہے گی، نیتوں کے حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ سر دست تک تمام تر سروے یہی بتا رہے ہیں کہ عمران خان اپنی مقبولیت کے معراج پر ہیں، اور ان 12 حلقوں کے اندر جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ستمبر کے مہینے میں جو انتخابات کا بڑا میدان سجنے جا رہا ہے، 9 حلقوں پر عمران خان، 3 حلقوں پر عمران خان کے کینڈیڈیٹ، یہ جو 12 حلقے ہیں یہ یقینی طور پر پاکستان کے اندر مستقبل کی سیاست کا فیصلہ کر دیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔